ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान, एक पाकिस्तानी मुल्ही। जहां जहां पे लोग उर्दू, हिंदी, पंजाबी बोलते और समझते हैं, उन सब के साथ मेरी नेक ख्वाहिशात। अच्छा जी दोस्तों, ये एक थोड़ी सी अफसोसनाक खबर है, लेकिन आई थिंक मुझे इस पे बोलना चाहिए। हमारे अपने जो हूरों के स्पेशलिस्ट हैं, मौलाना तारिक जमील साहिब, उनको हो गया है कोरोना, उनको हॉस्पिटल में दाखिल कर दिया गया है। मौलाना साहब को, तारिक जमील साहब को, तो मैं साइंस से इल्तिजा करता हूँ, साइंस से, कि यास बाबा साइंस, इनको जल्द अज जल्द सेहत मुयसर कर, इनको इनको वेंटिलेटर लगा। अल्लाह ने तो जाहिर बात है ही नहीं, अल्लाह ने क्या करना। तो साइंस बाबा साइंस, प्लीज इनकी मदद कीजिएगा। लेकिन अपना तारिक जमील साहब जो हैं, इन्होंने अभी कुछ अर्सा पहले ही, अप्रैल में इन्होंने कहा था कि ये जो कोरोना आया है ना, ये बगैरती की वजह से, बगैरती बगैरती तो मौलाना तारिक जमील साहिब, मेरा ख्याल ये वक्त आ गया कि अब आप हमें बता दें कि आपने कौन सी बगैरती की है, क्योंकि आप लोगों की लॉजिक देखे ना कितनी खराब है। मुझे तो कोरोना नहीं हुआ, बाचे गए, थैंक यू साइंस बाबा मुझे तो कोरोना नहीं हुआ, और मैंने कोई इतनी एहतियात भी नहीं की। आई अंडरस्टैंड कि मैं इतना खैर नहीं जाता जूता, लेकिन कुछ लोगों के साथ मिलता रहता हूँ। लेकिन मुझे कोरोना नहीं हुआ, जो कि मैं एक बगैरत आदमी हूँ, जाहिर सी बात है। मैं मुल्हिद हूँ, शैतान हूँ, मैंने तो शराबें पीनी है, नंगे नाचने हैं, डांस करने हैं, औरतों के साथ गंदे ताल्लुकात कायम करने, वगैरह वगैरह, बगैरत तो आप लोग तो हमें बगैरत कहते हैं, तो हमें तो कोरोना नहीं हुआ, लेकिन आपको क्यों हो गया? तारिक जमील साहब, या तो ये आपका दावा गलत है कि कोरोना जो है इसका ताल्लुक बगैरती से है, या तो ये बात गलत है, या फिर आप बगैरत है आप बगैरत है। तो दोनों में से कोई चीज पकड़ लें आप, क्योंकि असल हकीकत दर असल में ये है कि जो पहली बात है वो गलत है। मुझे आपकी बगैरती गैरती का नहीं पता, लेकिन जो पहली बात है वो गलत है। इसका ताल्लुक, जाहिर बात है, बगैरती से क्या हो सकता है? जब एक बच्चे को कोरोना हो जाता है, उसने क्या, बच्चे ने क्या किया होता, उसका क्या कसूर होता? अब ये गोल मटोल बात घुमाएंगे, नहीं नहीं, कोरोना आता बगैरती की वजह से, लेकिन हो किसी को भी सकता, क्योंकि अब तो वो आम हो गया ना। वाह साइंस माने तो लेकिन वही बात जब एड्स की आई थी, एड्स HIV की जब बात आई थी, तब ये कहते थे देखो जो लोग गंदे काम करेंगे उनके साथ ऐसे हो जाएगा अल्लाह ने उनको भेज दी। तो उसमें भी ऐसी बात है कि बहुत सारे बच्चे जो पैदा होते थे, जिन माओं को एड्स होती थी, तो उनको बच्चों को भी एड्स होती थी। तो अब बच्चे ने क्या बगैरती किया? तो जाहिर सी बात है, गोल मटोल सा जवाब देते हैं हर चीज का, कोई इसके पास कोई इनका लॉजिकल जवाब नहीं है। कोरोना जैसे भी हुआ, इसके ओरिजिन के ऊपर बहस है कि ये शुरू चाइना ने जान के किया, या उनकी लैब से गलती से हो गया, या वाकई नेचुरली प्रिपेयर हुआ, जो भी वजह हुआ हुई, एक नेचुरल, एक कुदरती अमल के थ्रू हुआ है, या ये हो सकता है इंसानी गफलत की वजह से भी हुआ हो। लेकिन कोरोना नहीं देखता वो एक एक पाकिस्तान के मिनिस्टर की शुरू शुरू में प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी ना, जबकि कोरोना हो गया, जनवरी फरवरी की बात है, तो उसमें वो कहता है यार ये कोरोना काटता भी है तो कोरोना सबको काटता है, वो नहीं देखता कि कौन कितना गैरतमंद है, तो कौन कितना बगैरत है। अब जैसे कहा जा रहा है, हमारे वो जो अपना क्या नाम था यार, मुझे उसका नाम भी भूल गया ऑलरेडी, खादम रिजवी, खादिम रिजवी, उसको भी कोरोना हो गया। तो हालांकि उसको, फ्रांस वाले को कोरोना हुआ, वो ठीक हो जाएगा ट्रंप को हुआ, वो ठीक हो गया। साइंस उनके साथ बाबा साइंस भी है, या तो उनके साथ बाबा साइंस है, या उनके साथ अल्लाह मियां भी है, यानी कायनात का बनाने वाला। खादिम रिजवी को तो नहीं किसी ने बचाया। आई होप कि तारिक जमील साहब बच जाएं। लेकिन तारिक जमील साहब को मैंने ये जरूर बताना था कि तारिक जमील साहब अक्सर, मेरा ख्याल से इन्होंने ये हदीस बोली भी है, ये तो सही हदीस, हसन हदीस, दाइफ हदीस, सारी हदीसें बोल देते हैं, ज़ईफ हदीसें जिन्हें कहते हैं, वो भी बोल जाते हैं। तो ये एक हदीस है, सही हदीस है, कि जो काले सीड, अब इसको क्या उर्दू में कहते हैं, ब्लैक सीड्स को, कलौंजी, मेरा ख्याल इसको कलौंजी कहते हैं, हाँ कलौंजी।
کلونجی جو کھاتا ہے اس کے پاس ہر بیماری کا علاج ہے. یہ ہمارے ڈاکٹر ایسوسیٹ پروفیسر حضرت محمد صاحب نے فرمایا تھا. انہوں نے بڑی ریسرچ کی تھی, آپ کو پتا, انہوں نے مائکروسکوپ تھا ان کے پاس, انہوں نے وائرسز کو دیکھا, انہوں نے بڑے بڑے ڈاکٹروں کے ساتھ ریسرچ کی. انہوں نے پھر اس ریسرچ کے بعد انہوں نے فرمایا کہ کلونجی جو ہے نا بیٹا, کلونجی کھاؤ, اس کلونجی میں ہر چیز کا حل ہے سوائے موت کے. تو کرونا ہو گیا, کلونجی پہ کلونجی کھائی دیں, کیوں وینٹیلیٹر لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, کسی اور کو جا لینے دیں, کسی ایماندار آدمی کو جا لینے دیں. تو یہ بے تحاشا حدیثیں ہیں. یہ بخاری کی حدیث ہے, یہ صحیح حدیث ہے, ابن ماجہ کی حدیث ہے, اور ترمذی کی حدیث ہے. سوری, بخاری میں ترمذی اور سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے یہ کہ کلونجی کا حل, ہر بیماری کا حل کلونجی ہے سوائے موت کے. تو یہ مولانا طارق جمیل صاحب پھنس گئے. اچھا, مجھے وہ یاد ہے جب میں یہ اس کا دیکھ رہا تھا تو مجھے یاد ہے جس طرح وہ بھکت کہتے ہوتے ہیں نا, وہ کئی بھکت جو ہوتے ہیں سارے نا, ایک تو سارے, اسی لیے مجھے ریلیجس لوگوں سے کے اوپر نا مجھے ان پہ بڑا ترس آتا ہے کبھی کبھار کہ ان کی جہالت کا کوئی ان کی لمٹ نہیں ہے. اپنے مذہب کو سچا ثابت کرنے کے لیے کچھ بھی کر لیں گے. تو وہ کئی بھیجتے ہوتے ہیں مجھے, یہ اس کا جرنل بھیجتے ہوتے ہیں NCMI کا, NIH کا. تو یہ اس کے اندر جرنل کوئی بھی کر دے تو اس میں وہ جرنل بھیجتے ہوتے, دیکھو گائے کے گوبر میں اب سائنٹیفکلی جرنل ہے, کیونکہ جرنل کسی نے لکھا, جرنل آپ جب اس کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی جب تک وہ پیئر ریویوڈ نہ ہو اور اس کو اور سائنٹسٹ اس کو پروو نہ کرتے. جرنل کوئی بھی لکھ دے, اگر آپ نے PhD کی بھی ہے نا بایولوجی میں تو آپ بھی لکھ کے بھیج دیں کہ ہم نے وی فاؤنڈ دس, لیکن اس کو جب تک ریپلیکیٹ تو بھکتوں نے جس طرح بنایا ہوا گائے کے گوبر کے اوپر جرنل آ گیا دیکھو, تو اس طرح میں نے دیکھا مومنوں نے بھی کی ہوئی حرکت. مومنوں نے, اور یہ بھی مومن بھوپال یونیورسٹی کے آپ کے انڈیا کے مسلمان ہیں, تو انہوں نے لنکس اسٹیبلش کیے کہ حضرت محمد نے جو فوڈز ریکمینڈ کیے بیماریوں کو دور کرنے کے لیے, اس کا ماڈرن سپر فوڈ میں اس کا ریویو کیا جائے. تو یہ نام دیکھیں, شریک علی, نجمہ پروین, عائشہ علی. تو یہ انہوں نے ثابت کرنے کی کوشش کی کہ بلیک سیڈ کھانے سے ڈائبٹیز کنٹرول ہوتی ہے, کینسر پہ بھی کنٹرول ہوتا ہے, اور دیگر جو ہے کنٹرول اس پہ بھی ہوتا ہے. اور پھر انہوں نے فگ کے اوپر بھی یہ اپنا ایکسپیریمنٹ ڈالا. اس کو آپ پڑھ لیں, آپ اس کو ڈیٹیل سے پڑھیں گے, آپ کو دکھائیں گے اس میں یہ لکھا ہوا کہ فلانی اس کے اندر خصوصیات ہوتی ہیں, تو اس سے فلانی چیز اچھی ہوتی ہے. جیسے آپ کو اینٹی آکسیڈنٹ میں بتا دوں, کہا جاتا ہے اینٹی آکسیڈنٹس جو ہیں وہ بھی کینسر سے بچنے کی بڑی اچھی. اب اینٹی آکسیڈنٹ بہت ساری چیزیں اینٹی آکسیڈنٹس ہیں, آپ اس کے اوپر بھی لکھ دیں کہ ہاں بھائی دیکھو اگر کوئی ہوتا کوئی نبی ہوتا, اس نے کہا ہوتا کہ بھئی اسٹرابریز کھاؤ, جیسے ڈارک چاکلیٹ کھاؤ, راسبریز کھاؤ, کیل کھاؤ, بلو بیریز کھاؤ, یہ ساری چیزیں اینٹی آکسیڈنٹس ہیں. اور ان سے ظاہر بات ہے اگر وہ اینٹی آکسیڈنٹ آپ کہہ سکتے ہیں اس سے کینسر سے بچت ہوتی ہے, بڑی بیماریوں سے بچت, تو آپ نے دیکھا بھائی دوائی اس کو نہیں کہتے. دوائی اس کو کہتے ہیں کہ اگر آپ بیمار ہو گئے ہو پھر کسی چیز کو کھاؤ اور اس کو ختم کرو, اس کو کہتے ہیں دوا یا دوائی دائی. تو یہ رسول اللہ نے ظاہر بات ہے ایک بھونگی ماری ہوئی ہے بلیک کلونجی والی, لیکن یہ مومنین جو ہیں بیچارے اس کو صحیح ثابت کرنے کے لیے کچھ بھی کر دیں گے. تو یہ انہوں نے جرنل ڈالا ہوا اس پہ NIH.gov میں, لیکن اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. تو مولانا طارق جمیل صاحب, میں آپ کو اسپیڈی ریکوری وش کرتا ہوں, لیکن آپ نے جو بونگیاں ماری ہوئی ہیں نا طارق جمیل صاحب, یہ آپ کو یہ آنکھیں کاٹ رہی ہے پیچھے. Don't say something that will come back and bite you in the ass. تو یہ آپ کے ساتھ وہ والا چکر چل رہا ہے. تو سائنس سے توبہ کریں اور اس طرح کی بونگیاں مارنے سے اجتناب کریں. ہاں, اونٹ کا پیشاب کی بھی, یس, اونٹ کا پیشاب کا بھی ایک میرا خیال سعودی نے, مجھے اس کا جرنل نہیں پتا, اس کا بھی کرنا کسی ایک سعودی سائنٹسٹ نے اس کے اوپر بھی جرنل ایک لکھا, مجھے یہ نہیں پتا کہ اس نے کہاں پہ لکھا, ویب سائٹ اس کے اوپر تھی, اونٹ کے پیشاب کے اوپر بھی. مومنینز اور بھکت ایک ہی طرح کی چولیاں مارتے رہتے ہیں. میرے اس نیک کام کو جاری رکھنے کے لیے مجھے پے پیل یا پیٹریون پہ ضرور سپورٹ کیجیے تاکہ میں اپنا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکوں.